अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स। आज पीडीएम की जो कल की मीटिंग थी जाती उम्रा में, उसके हवाले से कुछ बात करेंगे। कल इनका 5-6 घंटे 7 घंटे वहाँ पे इजलास रहा सब जमातों का, मौलाना फजलुर रहमान की सरबराही में, जबकि बिलावल और जरदारी साहब जो थे वो कराची से वीडियो लिंक पे थे, और नवाज शरीफ वहाँ से लंदन से वीडियो लिंक पे उन्होंने बात की। तो इसमें जब ये इजलास के बाद प्रेस कॉन्फ्रेंस जो थी उस पर मैं बात करूँगा थोड़ी सी, कि फजलुर रहमान ने बड़ी महारत से, बड़ी मासूमियत से, जब एक रिपोर्टर ने, एक जर्नलिस्ट ने ये बात पूछी कि आप ज़िमनी इलेक्शंस जो हैं उनमें उनके मतलब क्या फ़ैसला किया आपने, जो कि पहले मौलाना फजलुर रहमान ने जो अपनी ब्रीफिंग दी उसमें नहीं बताया उन्होंने कि इसका क्या किया है। तो उन्होंने कहा जी अच्छा किया आपने याद करा दिया है कि वो तो हमने यही कंसेंसस से फ़ैसला किया है कि हम लोग ज़िमनी इंतखाबात में हिस्सा लेंगे। ज़िमनी इलेक्शन में बहस हुई है, लेकिन बिल आखिर फैसला ये हुआ है कि ज़िमनी इलेक्शन में हमने हिस्सा लेना है। जबकि इससे पहले की इनकी वीडियोस वगैरह देखें, आपको दिखाते हैं साथ साथ, तो उसमें इनके क्या मौक़िफ़ थे कि ये गवर्नमेंट जो है ये पहले जाए, इमरान खान रिज़ाइन दे, उसके बाद बाकी जो मामलात हैं सारे वो देखे जाएंगे। लेकिन अब आपको नज़र आ रहा है कि ये रिट्रीव कर रहे हैं अपने मौक़िफ़ से, क्योंकि इसमें पीपल्स पार्टी जो है वो बड़ा स्ट्रॉन्ग जो है वो रोल प्ले कर रही है। इसके अलावा मुस्लिम लीग में जो है वो भी खासी जो इसकी मुखालफत थी कि हम लोग क्यों सारा जो ये जो फील्ड है ये खाली क्यों करें, हम लोग हमें होना चाहिए यहाँ असम्बलियों में, और उसमें रह के हमें मुकाबला करना चाहिए। अगर हम छोड़ देंगे खाली तो ये तो गवर्नमेंट एडवांटेज ले जाएगी इसका। तो ये एक तो कल इनकी जो थी वो सामने आई कि हम लोग ज़िमनी इंतखाबात में, ये यानी यू टर्न इनका नंबर 1। और नंबर 2 इन्होंने बात की अपनी इसके मतलब, जब ये पूछा गया सेनेट इलेक्शंस के मतलब फजलुर रहमान से भी और मरियम से भी, तो दोनों ने कैटेगोरिकली ये बात कही कि अभी चूँकि उसमें टाइम बाकी है काफ़ी सारा, तो उसका फ़ैसला हालात के मुताबिक और जैसे जैसे आगे प्रोग्रेस बढ़ेगी, क्योंकि 31 जनवरी तक हमने एक डेडलाइन दी है प्राइम मिनिस्टर को कि वो रिज़ाइन करें, तो उसको हम देखेंगे, मॉनिटर करेंगे, तो फिर उसके बाद डिसीजन लेंगे उसका कि क्या करना है सेनेट के इलेक्शन से मुतल्लिक। तो अभी ये प्रेस कॉन्फ्रेंस ख़त्म हुई ही थी कि 9:30 बजे दुनिया न्यूज़ पे कामरान खान साहब का प्रोग्राम आता है, और उसमें उन्होंने जब मरियम और नवाज शरीफ के जो तर्जुमान हैं मोहम्मद ज़ुबैर साहब, उनको लाइन पे लिया और उनसे बात की इजलास के हवाले से, और ये पूछा सेनेट के हवाले से, जब कामरान खान ने पूछा उनसे कि इसमें क्या जो है वो अपडेट है, तो उन्होंने कहा जी बिल्कुल हम लोग ये फ़ैसला हो गया कि हम लोग सेनेट के इलेक्शन में भी हिस्सा लेंगे। अब आप ये देखें कि चंद मिनट पहले मौलाना फजलुर रहमान इतनी दाढ़ी आलम झूठ बोल रहे हैं, उनके साथ मरियम खड़ी झूठ बोल रही है कि हमने अभी इस पर कोई डिसीजन नहीं लिया, और ये डिसीजन जो है ये आइंदा आने वाले दिनों में इस पर जो है वो फ़ैसला करेंगे हम लोग देख के, तेल देख के, उसकी धार देख के। तो ये फौरी तौर पे चंद मिनट के बाद ही इनकी इस बात को ज़ुबैर साहब ने आके बता दिया कि जी वो तो फ़ैसला हो गया है कि हम सेनेट में भी जाएंगे। तो ये दोनों से यू टर्न लिया इन्होंने। फिर कमर ज़मान कायरा से बात की कामरान खान ने, तो कमर ज़मान कायरा ने भी यही बात की कि जी जो ज़ुबैर साहब ने कहा है वो बिल्कुल ठीक है, क्योंकि वो भी मेरे ख्याल मौजूद थे उस मीटिंग में। तो अब आप ये देखें कि ये इनके जो 3-4 बड़े जो स्टेप्स थे इन्होंने करने थे, जिसमें लॉन्ग मार्च और धरना और फिर ये रेजिग्नेशंस, उसमें ये 2 जो चीज़ें थी ये बड़ी इम्पोर्टेंट जो इन्होंने यू टर्न लिए। एक तो इंतखाबात ये जो 6 सीटों पे हो रहे हैं शायद ज़िमनी, वो कि उनमें भी हम जाएंगे, और फिर सेनेट के इलेक्शन में भी हम लोग हिस्सा लेंगे। और फिर इसके बाद एक जो और
ایک جگ ہنسائی والی بات ہے ان کے لیے، مریم کے لیے، جو انہوں نے اناؤنس کیا میرا سکھر والے جلسے میں بڑے تم تراک سے اور بڑی جوشیلے انداز میں کہ جی ہمارے جو 2 ایم این ایز ہیں انہوں نے جو استعفے دیے تھے وہ اپنا ان کو چاہیے کہ جی وہ اسپیکر کے جا کے وہ ان کو مارے وہاں پہ رکھے، جا کے منہ پہ مارے ان پہ ان کے، اور ان کو اگر وہ ان کو کسی طریقے سے بھی پہنچ گئے، ڈاک کے ذریعے چلے گئے، غلطی سے چلے گئے، وہ ان کو جا کے دیں، وہ ہمارے شیر ہیں، وہ یہ ہیں وہ ہیں۔ اب ان میں سے ایک جو ہیں وہ تو میرے حال ان کے دیور ہیں جو اوان صاحب ہیں، اور دوسرا جو ہے وہ بھی ان کے وہ ہزارہ سے ہی ہیں۔ اس بات میں کوئی گنجائش ہی نہیں کہ پی ایم ایل این کا اسپیشلی وہ جو 2 ممبرز ہیں وہ اگر پارٹی قیادت ان کو حکم کرے اور وہ استعفوں سے پیچھے ہٹیں، یہ ہو نہیں سکتا۔ اور وہ بھی ان کے خاصے قریب ترین جو ہیں وہ سپون ہیں۔ تو انہوں نے اسپیکر کو جا کے کیا کہا کہ یہ تو ہم نے تو دیے نہیں، یہ تو غلطی سے پتہ نہیں یا کسی نے کر دیے، ہم نے تو اپنی قیادت کو دیے تھے، آپ کو استعفے کسی نے ہم نے تو واٹس ایپ کیے تھے، کسی نے پہنچا دیے، اب یہ آپ اس کو ایکسیپٹ نہ کریں یا ہم استعفے نہیں دے رہے۔ تو اب آپ یہ دیکھیں کہ کس قدر اس میں جو ہے وہ جھول ہے، کس قدر اس میں جو ہے وہ نظر آ رہا ہے کہ آپس میں بدگمانی ہے، اب ایک پیج پہ نہیں ہے یہ سب لوگ، کہ اس ایک طرف مریم جو ہے وہ اس وقت میاں نواز شریف کی جگہ پہ قیادت کر رہی ہیں پارٹی کی، تو وہ جلسے میں اناؤنس کر رہی ہیں کہ ان کو چاہیے کہ یہ جا کے وہاں پہ استعفے جو ہیں اگر نہیں بھی دیے تو یہ وہاں پہ جا کے انہیں کہیں جی ہم نے دیے ہیں تو قبول کریں آپ ان کو۔ تو وہاں جا کے وہ ایم این ایز، ایک ان کا دیور یا جیٹھ ہے اور دوسرا جو ہے وہ اپنا ان کا ایم این اے، وہ جا کے وہاں پہ کہہ رہا ہے کہ جی ہم نے استعفے نہیں دیے، تو آپ واپس کر دیں استعفے ہمیں، یعنی ریجیکٹ کر دیں۔ تو وہ اسپیکر نے پھر 1 آدھ دن بعد ریجیکٹ کر دیا اس کو۔ تو دوسرا لانگ مارچ کا دھرنے کا معاملہ جو تھا وہ بھی ان کا اسی طرح جو ہے وہ فلاپ ہوگا، کیونکہ ان میں آپس میں ان کی کیمسٹری نہیں ملتی، ان کے مفادات ڈیفرنٹ ہیں آپس میں، ہر ایک کے الگ الگ جو ہیں وہ مطلب وہ ڈائریکشن پہ جا رہے ہیں یہ۔ تو یہ بڑی ہی ایک مطلب شرمندگی کی بات ہے میں سمجھتا ہوں، اسپیشلی مولانا فضل الرحمان کے لیے اور مریم کے لیے، کہ وہ کھڑے ہو کے وہاں پہ لوگوں کو غلط بیانی کر رہے ہیں، لوگوں کو مس لیڈ کر رہے ہیں، جھوٹ بول رہے ہیں کہ ابھی ان چیزوں کا فیصلہ نہیں ہوا، جبکہ ان کا فیصلہ ہو چکا ہے۔ اور آپ کو تو پتہ ہے یہ لوگ تو باتیں اندر سے بھی واٹس ایپ پہ میسج کر کے بتا دیتے ہیں کہ یہ ہو رہا ہے، اتنے تو لوائل ہے نہیں کوئی کسی کے ساتھ۔ جبکہ دوسری طرف بلاول اور زرداری، بلاول ہاؤس میں بیٹھ کے بڑے مزے سے اس کا نظارہ کر رہے تھے اور خوش ہو رہے تھے اندر سے کہ ہم نے خوب پلے کیا ہے ان کے ساتھ، اور ان کو یعنی جو موقف پیپل پارٹی کا تھا وہی پریویل کیا بیسیکلی، اور وہ ایک نسبتاً ڈیموکریٹک جو ہے وہ اپروچ ہے پیپل پارٹی کی۔ اگر بلاول اپنا تھوڑا سا جو ہے وہ بیہیویئر، اپنی یہ چیخو پکار جو کرتا ہے وہ ٹھیک کر لے، کوئی پڑھی لکھی بات کرے، تو ان کا زیادہ چانسز ہیں بلاول کے، پیپل پارٹی کے، کہ وہ پھر گرو کرے، پھر آہستہ آہستہ وہ اوپر جائے۔ لیکن جس طرح سے وہ کر رہا ہے اس طریقے سے تو وہ سارا مذاق بنا ہوا ہے، سوشل میڈیا پہ بھی اور مین سٹریم میڈیا پہ بھی لوگ عجیب و غریب باتیں کرتے ہیں مطلب اس کے متعلق۔ تو بہرحال یہ جو پی ڈی ایم کا چل رہا ہے ایک یہ میلہ سا لگا ہوا، یہ اب آلموسٹ یہ اس اپنی آخری جو ہے وہ سانسیں لے رہا ہے۔ تو یہ چند اور دنوں کی بات ہے تو یہ معاملات ختم ہو جائیں گے، اور پھر جو یہ فوج کے خلاف باتیں جو یہ کھلم ڈلا کر رہے ہیں بالکل، اس کے خلاف بھی گورنمنٹ اب جو ہے وہ میرا خیال ہے میدان عمل میں آ گئی ہے، اور چاہیے یہی کہ ان کو اگزامپل بنائیں، اور خان صاحب کو چاہیے کہ یہ ابھی کوئی چیز یعنی وہ نظر نہیں آ رہی، کیونکہ عوام بیسیکلی یہ چاہ رہی ہیں خان صاحب کہ ان کو قرار واقعی جو ہیں وہ سزائیں دی جائیں، اور لوگ مہنگائی وغیرہ سے گزارا کر لیں گے، لیکن وہ یہ اس بات پہ ناراض ہو رہے ہیں، اب ہم اوورسیز پاکستانیز بھی یہاں پہ بیٹھے ہیں جو کہ کسی کیس کا فیصلہ نہیں ہو پا رہا، کسی سے پیسے ریکور نہیں ہو پا رہے،
اور یہ جو گرفتاریاں کی جاتی ہیں یہ چند ماہ کے بعد چھوڑ دیا جاتا ہے، ان کو ضمانتیں ہو جاتی ہیں، پھر یہ جیلوں میں بھی جو ہے وہ اپنا بی کلاس جو پریویلیجز ہیں وہ انجوائے کر رہے ہیں، لوگ ان کو ملنے بھی جاتے ہیں وہاں پر یہ میٹنگیں بھی کرتے ہیں، اجلاس بھی کرتے ہیں، تو یہ کیا مذاق بنایا ہوا ہے؟ تو اس کو کم از کم ٹیک اپ کریں اور یہ معاملات جو ہیں اس کو سختی کے ساتھ نمٹنا چاہیے، آپ کی نرمی نہیں چلے گی۔ یہ لوگ جو ہیں یہ لاتوں کے بھوت ہیں، انہوں نے باتوں سے نہیں ماننا۔ تو بہرحال آج اتنا ہی، پھر انشاءاللہ بات ہوگی آپ سے۔ تھینک یو سو مچ، اللہ حافظ۔